ییلی پکن دلی پندے میں اگس ایسا کرو تے الیکشن ہانو مگر تالتی وچھو کیا چھو ایک در وچھو دی ونا الیکشن دو میٹر وچھو توئی پانتر الف تاکہ لوراون چا تیات ستت وار وار ختم کرن آئین اس پر تے حملہ کرن چا تو کس کن وتا وچھ تھو تو گچا لوکن ہے ووٹ کریو الیکشن کریو وتھن کریو کیا ونا وچھ کریو اسی تے انصاف تو کرم کیا چاہن اگر تو سب اچ دیکھ سے سمجھ بات خلق ایسا کون تو اسی تے الیکشن کرے نہ صرف یہ الیکشن بلکہ اسمبلی تے پارلیمنٹ الیکشن تے تراو اس پر کریو جو یہ مانن چھو انیو بہت یار آج نو کیوں نامہ نشانے یہ مکھے تر سیت اس لیے خدائے سے نپاس انصاف کری واسی انصاف چھ صرف اقوات کہ تو کری پنن وتی رسد کہ آپ کا 35A اور 370 پہ کیا سٹینڈ ہے وہ ملک کے سامنے کلیئر کر جب وہ کلیئر ہو جائے گا ہم لوگ الیکشن سے بھاگنے والے نہیں ہیں وہ پہلے کلیئر آپ دیکھ رہے ہیں بالاکوٹ ٹائمز پل پل کی خبروں کے لیے ابھی سبسکرائب کریں ہمارے یوٹیوب چینل کو اور بیل کے آئیکن کو دبانا نہ بھولے تاکہ آپ کو مل پائے ہماری ویڈیوز سب سے پہلے